बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं फैसल। नाज़रीन, पाकिस्तान में एक फड्डा पड़ा हुआ है ईवीएम को लेके, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। इसको इंटरनेट वोटिंग या ई वोटिंग भी कहते हैं। इसकी जो डेफिनेशन है वो आपको पहले बताऊं कि ये होती क्या है और ये काम कैसे करती है, और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान में अपोजिशन जो है वो इससे क्यों खौफजदा है, क्या मसला मसाइल है, और दुनिया के कौन कौन से ममालिक में इसको इस्तेमाल किया जाता है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसको इस्तेमाल करने से इनकार कर दिया, साफ इनकार कर दिया। और इनकार करने के साथ साथ उन्होंने 37 ऐसे पॉइंट, ऐसे निकात उठाए हैं कि ऐसे एतराज़ात उठाए हैं कि जिनमें तकरीबन 3, 4 या 5 के ऊपर हम बात करेंगे। ज़्यादा मोस्टली एक जैसे ही हैं तो ज़्यादा के ऊपर बात करने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले तो आप ये सुन लें कि ई वोटिंग होती क्या है। ई वोटिंग कंबाइंस टेक्नोलॉजी विद डेमोक्रेटिक प्रोसेस इन ऑर्डर टू मेक वोटिंग more efficient and convenient for voters. E-voting allows voters to either vote by computer from their homes or at the polling station. ये एक ऐसी जदीद मशीन है, यूँ कहने के जदीद ज़माने की पुरानी मशीन है। आप कह सकते हैं कि इस टेक्नोलॉजी के इस जदीद दौर के अंदर एक ऐसी मशीन है जो पुराने कैलकुलेटर की तरह काम करती है। आज का जदीद कैलकुलेटर भी इससे ज़्यादा एफिशिएंट और तेज़ है। ये इस तरह की मशीन है। और सबसे बड़ी बात कि ये मेड इन पाकिस्तान है। और इसके ऊपर शिबली फराज जो हैं, स्पोक्स पर्सन जो हैं, और उन्होंने कहा है कि हम जो भी शख्स पाकिस्तान में इसको हैक करके दिखाएगा, चाहे अपोजिशन से हो, गवर्नमेंट से हो, किसी भी इदारे से हो, हम उसको 10 लाख रुपए इनाम के तौर पर उसको पेश करेंगे। और ये गवर्नमेंट ने चैलेंज किया है, और ये खुला चैलेंज किया है। कोई भी शख्स, अपोजिशन कहती है कि इसको हैक किया जा सकता है, या इलेक्शन कमीशन इसको कहता है कि इसको हैक किया जा सकता है, तो आप अपना बंदा लेके आएँ, इसको हैक करें, और इसको हैक करने के बाद आप गवर्नमेंट से 10 लाख रुपए वसूल कर सकते हैं इनाम के तौर पे। हैक, देखिए सबसे पहले हैकिंग होती क्या है। हैकिंग तो ये है ना कि आप एक कंप्यूटर से को इस्तेमाल करते हुए दूसरे कंप्यूटर में कोई ऐसी चीज़ चुरा लें वहाँ से जो पर्सनल डाटा होता है, या कोई ऐसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उस कंप्यूटर से आप उसको एक्सेस करें, अपने कंप्यूटर में लेके आएँ। ये होती है हैकिंग। और हैकिंग इंटरनेट के बगैर नहीं होती। इट इन्वॉल्व्स इंटरनेट नेटवर्किंग विद कंप्यूटर टू कंप्यूटर। अ हैकर कैन बी अ यूज़र। कोई भी आपका यूज़र या जो डेवलपर या जो सॉफ्टवेयर को बनाता है वो हैकर हो सकता है। तो पहली बात आप ज़रा मेरी सुन लें कि हैकिंग जो है ना वो इंटरनेट के बगैर नहीं होती। और जैसे मैंने आपको ये बताया कि इस डिवाइस के अंदर, यानी कि इस ईवीएम के अंदर जो मेड इन पाकिस्तान है, इसमें ना वाईफाई है, ना इंटरनेट है, ना ब्लूटूथ है, ना इंफ्रारेड है, और ना इसके अलावा इसमें किसी किस्म की और पोर्ट है। यानी कि आप इसको किसी भी तरह से आप इसको इंटरनेट के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते। तो फिर ये क्यों हैकिंग होगी, और क्यों कोई हैकर इसको हैक कर सकेगा? ये पॉसिबल नहीं है। एक पुराने ज़माने का कैलकुलेटर लें, उसके अंदर क्या होता है, एक उसके अंदर चिप होती है, एक बोर्ड होता है, 2-3 उसके ऊपर वायर लगी होती हैं। बिल्कुल वही काम इस मशीन के अंदर है। इसके अलावा एक्स्ट्रा कोई काम भी इसके अंदर नहीं है। हैकिंग तो आप उसे कहते हैं ना कि जिसके अंदर जो जदीद तरीन मशीन हो, जैसे कंप्यूटर होता है आपके पास, उसमें वाईफाई होता है, उसमें इंटरनेट होता है, उसमें मॉडेम होता है, उसमें कनेक्शन की USB पोर्ट्स होती हैं, तो आप उसको हैक कर सकते हैं। लेकिन ये एक ऐसी मशीन है जिसके साथ इंटरनेट की कोई डिवाइस अटैच नहीं हो सकती, तो फिर आप इसको कैसे हैक कर सकते हैं? मुझे इनकी समझ नहीं आती। और रही बात इसकी लागत की, तो मैं आपको बता दूं कि एक यूनिट बनाने के ऊपर तकरीबन 70 से 75 हज़ार रुपये खर्चा आता है पाकिस्तान में। और ये ठीक है, मानते हैं कि इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा खर्चा है, लेकिन एक बार आपको खर्चा करना पड़ेगा। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और अपोजिशन ने कुछ एतराज़ात और कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके, तो वो कहते हैं कि इसको हैक किया जा सकता है, इसको आप इस्तेमाल करते हुए धांधली कर सकते हैं, इसको आप एक जगह से दूसरी जगह चीज़ों को ट्रांसफ़र, यानी कि इसका हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर आप तब्दील कर सकते हैं, इसको हैक कर सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें उन्होंने कही हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि 2018 के जनरल इलेक्शन के अंदर तकरीबन 17 से 18 लाख वोट ज़ाया हो गए थे। दोबारा सुन लें, 2018 के इलेक्शन में, आम इंतखाबात में 17 से 18 लाख वोटों को ज़ाया कर दिया गया था। कैसे? किसी ने स्टैंप गलत लगा दी, किसी ने उसको बैलेट पेपर को फाड़ दिया, और किसी ने उसके ऊपर इंक डाल दी, किसी ने उसको फोल्ड करने में गलती कर दी, और किसी ने उसको वो बॉक्स के अंदर डाला ही नहीं, अपनी जेब में डाला और साथ ले गए। इस तरह से तकरीबन 17 से 18 लाख जो वोट थे वो पाकिस्तान में 2018 के इलेक्शन में ज़ाया हो गए थे।
تو اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ دنیا کے کون کون سے ممالک میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے. ویسے تو بے شمار ممالک ہیں، لیکن چند ایک ممالک کی لسٹ میرے پاس ہے جو آپ کے سامنے میں آپ کو بتاؤں گا. نمبر 1 ارجنٹینا، نمبر 2 آسٹریلیا، بیلجیم، برازیل، کینیڈا، فرانس، فن لینڈ، جرمنی، یورپین یونین، انڈیا، آئرلینڈ، قزاقستان، ملیشیا، ناروے، فلپائنس، اور اس کے بعد رومانیہ اور نیدرلینڈ. اور بے شمار ممالک ہیں جہاں پہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے. دنیا کے جدید ترین ممالک میں بھی اس کو، چلیں چھوڑیں آپ، باقی آپ یورپ کو چھوڑ دیں، آپ سینٹرل ایشیا کو چھوڑ دیں، ہم ساؤتھ ایشیا کی بات کر لیتے ہیں. ہمارا جو پڑوسی ملک بھارت ہے اس میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ وہاں پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انڈیا کی بہت بڑی آبادی ہے. تو بہت بڑی آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ ای وی ایم کو استعمال کرتے ہیں. اور اس کا تجربہ انہوں نے 1989 میں کیا تھا کیرالہ کے الیکشن کے اندر. اس کے بعد 1999 میں اس کو استعمال کیا گیا عام انتخابات کے اندر، اور پھر 2004 کے اندر اس کو عام انتخابات میں انڈیا کے اندر استعمال کیا گیا. اور اب تک ای وی ایم ہی کافی جگہوں پہ استعمال کی جاتی ہے. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیسی اور کس حد تک کارآمد مشین ہے. اپوزیشن کیوں خوف زدہ ہے؟ کیا مسئلہ ہے اپوزیشن کو؟ کیوں بار بار اعتراضات اٹھاتی؟ ایک تو سنیں ذرا. نمبر 1 جو اوورسیز پاکستانی ہے، یعنی کہ جو پاکستان سے باہر رہتے ہیں، سینٹرل ایشیا میں، یورپ میں، یورپی یونین کے اندر، یا اور جو باقی ممالک ہیں جہاں پہ افریقہ کے ممالک ہیں وہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں، ان میں تقریباً جو پاکستان سے باہر جو پاکستانی رہتے ہیں وہ تقریباً 90 لاکھ سے زیادہ ان کی تعداد ہے. اب ان 90 لاکھ میں سے آپ تقریباً 90% سے زیادہ جو ووٹر ہیں وہ پی ٹی آئی کے ہیں، یعنی کہ عمران خان صاحب کے ہیں. تو یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو امپلیمنٹ کیا گیا پاکستان میں اور اس سے باہر بھی، تو جو تمام وہ جو 90 لاکھ یا 91 لاکھ ووٹرز پاکستان سے باہر رہتے ہیں ان میں سے 95% ووٹ عمران خان کو جائیں گے. ایک تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اور دوسرا کہ ای وی ایم، اب یہاں پہ میں کچھ عرصہ پہلے پڑھ رہا تھا کہ اشرا کے اندر، لاہور اشرا میں تقریباً 10 سے 15 ہزار ووٹ ایسے ہیں جو جعلی بنائے ہوئے ہیں، یعنی کہ جن کا کوئی نہ آتا ہے نہ پتہ ہے. وہ جب الیکشن ہوتے ہیں تو میل ملا کے وہ لے جاتے ہیں اور باکس میں جا کے اس کو شامل ملا دیتے ہیں. تو وہ یہ اس کو پکڑا بھی گیا باقاعدہ، یہ میڈیا چینلز کے اوپر، مین سٹریم کے اوپر اور اخبارات کے اندر بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو اس طرح کی دھاندلی اور دھاندلے ہوتے ہیں پاکستان میں. اسی وجہ سے تو ان کو مسئلہ ہے نا، الیکشن کمیشن اور پاکستان کو پرابلم ہے کہ اگر یہ ہم اس کو لے کے آئیں گے ای وی ایم کو تو ہمارا جو سسٹم ہے وہ بیٹھ جائے گا. اور باقی جو جماعتیں ہیں وہ بھی ان کو پتہ ہے کہ ہمارے جو 15 20 ہزار ہر حلقے میں ووٹ بنے ہوئے ہیں وہ کسی کام کے نہیں رہیں گے، کیونکہ اس مشین کو استعمال کرتے ہوئے صرف ایک بندہ ایک شخص ایک ہی مرتبہ ووٹ کاسٹ کر سکتا ہے. اور رازداری اس میں ایسے ہے کہ آپ اس کو پہچان نہیں سکتے. اس کے اوپر صرف ایک بار کوڈ ہوگا اور اس بار کوڈ کے اندر نہ آپ کا نام ہوگا، نہ آپ کا ایڈریس ہوگا، نہ آپ کا آئی ڈی کارڈ نمبر ہوگا. کوئی آپ کو نہیں پہچان سکتا کہ آپ نے کس کو ووٹ ڈالنا ہے اور آپ کا کیا نام ہے. ہاں ایک بات اس میں ہوگی، اس میں ٹائم شو ہوگا آپ کا کہ کس ٹائم پہ آپ نے ووٹ ڈالا ہے، اور اس میں ڈیٹ بھی شو ہوگی کہ کس تاریخ کو آپ نے ووٹنگ کی تھی. اور یہ ہونا چاہیے، یہ پاسبل ہے. کچھ 37 نکات ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے، 4-5 کے اوپر میں آپ کو بات کر لیتے ہیں، اس سے زیادہ پاسبل نہیں ہے. جو پہلے نمبر 1 ٹھیک ہے، اٹ از نیئرلی امپاسبل ٹو انشور دیٹ ایوری مشین از آنیسٹ. یہ جانچنا، یہ پہچاننا، یہ کرنا بہت مشکل ہے کہ ہر مشین جو ایماندار ہو سکتی ہے. کیا مشینیں بھی کبھی ایماندار ہوتی ہیں؟ میری سمجھ سے باہر رہی ہیں. اور یہ کہا ہے کہ ای وی ایم پر بیلٹ پیپر کی رازداری نہیں رہے گی. میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ اس کے اوپر نہ تو نام ہوتا ہے، نہ آئی ڈی کارڈ نمبر، نہ آپ کے فادر کا نام، کچھ بھی نہیں ہوگا. جسٹ آپ کا ٹائم آئے گا اور آپ کی تاریخ شو ہوگی. نمبر 1 مشین کا سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر دیکھا نہیں جا سکتا. یہ کیا ہے؟ یہ کیسا اعتراض ہے؟ اب کیا مشین کو شیشے کی بنا دیں، یا دنیا میں جو باقی مشینیں آپ استعمال کرتے ہیں، کمپیوٹر کو استعمال کرتے ہیں، کیا وہ شیشے کو بنانے کے اندر سے ہر چیز اس میں سے نظر آئے؟ ایسا پاسبل نہیں ہوتا. مشینیں ایسے نہیں بنتی. آپ اے ٹی ایم استعمال کرتے ہیں تو اے ٹی ایم کیا آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کارڈ کہاں پہ جا رہا ہے، پیسے کہاں سے نکل رہے ہیں، اس کے اندر کیا ہے؟ ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، ای وی ایم کس کی تحویل میں رہے گی کچھ نہیں بتایا جا سکتا. الیکشن کمیشن آف پاکستان جی اس طرح کریں کہ مودی کو بلائیں انڈیا سے اور اس کو اسپیشل ڈیوٹی پہ رکھیں، یا ایسا کریں وہ بلا لیں ڈونلڈ ٹرمپ کو، وہ بھی اس وقت فارغ لے آئیں، اس کو بلائیں کہ جناب پاکستان میں آ جاؤ اور یہ مشین ای وی ایم اس کو آپ نے سنبھال کے رکھنا ہے.
ٹھیک ہے، اس کو پے بھی دیں، اس کی تنخواہ لگا دیں، اس کی سیلری لگا دیں کوئی اچھی خاصی، اور اس کو حوالے کرنے کے لیے مشینیں آپ کے پاس رہیں گی، آپ نے ان کی حفاظت کرنی، ہم سے نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، آپ نے ان کی حفاظت کرنی ہے، ایسا کر لیں۔ ویئر ہاؤس اور ٹرانسپورٹیشن میں مشینوں کے سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر کو تبدیل کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ بیلٹ باکس ہیں، یہاں پہ باکسز ہیں، یہاں پہ بندے تبدیل ہو جاتے ہیں، اٹھا کے ادھر لے جاتے ہیں، اٹھا کے وہ نئے ڈال دیتے ہیں۔ تو کیا کس دور میں آپ رہ رہے ہیں؟ کس طرح کے 37 اعتراضات آپ لوگوں نے اٹھائے ہیں؟ اور کوئی کرنے والی بات کیا کرو، وہ بات کیا کرو جو پاسبل ہو، جو ماننے والی ہو۔ پتہ نہیں، اب آگے ہم بات نہیں کرتے، آگے یہ اسی طرح کے سارے بیانات ہیں ان کے۔